اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم یا رب العالمین ہماری والدہ نے اعتکاف کیا اس کو قبول فرما آج لیلۃ الجائزہ ہے انعام کی رات ہے اللہ رب العزت اپنی شان کے مطابق ہمیں عطا فرما جو بیمار ہیں ان کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما یا رب العالمین ہمیں قبر کے عذاب سے بچا جہنم کے عذاب سے بچا اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار یا رب العالمین جو بیمار ہیں ان کو سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما اللہ رب العزت جو ہمارے اس دنیا سے رخصت ہو گئے ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا یا رب العالمین جو قرآن پاک پڑھا گیا آپ کی توفیق سے اس کا ثواب آپ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اسے قبول فرما صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین تابعین تبع تابعین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اسے قبول فرما اللہ رب العزت خصوص بالخصوص ہمارے والد محترم محمد ہاشم سانگی ہمارے بھائی محمد جاوید ہاشم ہمارے بھائی محمد حنیف ہاشم سانگی کی مغفرت فرما ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی ونور عرشہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ